अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल यूसुफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक और ज़बरदस्त किस्म की वीडियो लेके आऊँगा और आपने सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करना है। और आज हम हाफिज़ साहब के पास आए हैं और हाफिज़ साहब से इंटरव्यू लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। अच्छा हाफिज़ साहब, आपसे जो है हमने कुछ सवाल करने क्या आप इसका जवाब दे सकते हैं? जी जी बिल्कुल, जी आप पूछें। अच्छा, आज फिर इसराइल और ईरान के दरमियान जो है उनके जो ईरान है उसने उन पे हमला किया है और ऐसी बात है इसराइल ने भी ईरान पे हमला किया, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जी, आज जो बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है उसके बारे में आपको कुछ डिटेल में तो मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन आपको ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि जो ईरान ने जो हमला किया है ना इसराइल पे, वो बहुत ही भयानक था। तो ये बहुत ही अच्छा हुआ जो इसराइल पे अटैक हो रहा है। तो मेरा ख्याल है कि ईरान को दाद देनी चाहिए कि जो हालिया वाक़या हुआ है ईरान पर जब अटैक हुआ था, तो वो दर हकीकत कहानी जो अब सामने आई है वो ये है कि ईरान के अंदर से एक इसराइल की फैक्ट्री पकड़ी गई है जो अंदर से मिसाइल बना के, ड्रोन बना के, तो अंदर से ही कार्रवाई कर रही थी, ईरान पे अटैक कर रही थी। तो वो ईरान ने पकड़ लिया है। तो जी नाज़रीन, आपने सही सुना, हाफिज़ साहब ने बताया कि ईरान के अंदर से जो है कुछ गद्दार मौजूद हैं, इसराइली एजेंट्स मौजूद हैं, कुछ इंडिया के पासपोर्ट के ज़रिए ईरान में दाखिल हुए हैं और उन लोगों ने जो है एक ड्रोन बनाने वाली एक फैक्ट्री बनाई हुई थी और उसी के ज़रिए जो है वो अपने जो इसराइली हैं उनको इंफॉर्मेशन देते थे और ईरान के अंदर से जो है हमले हो रहे थे। तो हाफिज़ साहब ने बिल्कुल सही बताया। अच्छा हाफिज़ साहब, आप मुझे ये बताएं कि आज ईरान ने भी जो है इसराइल को बहुत तगड़ा नाश्ता, क्या कमेंट करना चाहेंगे? जी, ईरान ने बहुत बड़ा सरप्राइज़ दिया है इसराइल को। तो अब जो है जो अमेरिका है वो जंग में कूदने वाला है। अच्छा हाफिज़ साहब, कुछ दिन पहले जो है हमने सुना था कि ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात चल रहे हैं जिसमें इसराइल और अमेरिका जो है ईरान को बराह रास्त टारगेट कर रहा था पहले, और वो ये कह रहे थे कि हम ईरान को जो है आर्मी ताकत नहीं बनने देंगे, इसको रोकने के लिए हर भरपूर कोशिश करेंगे। उसके बारे में आप क्या कमेंट करना चाहेंगे? तो मेरा ख्याल है कि हर किसी को अपना हक हासिल है, वो अपने दिफाई निज़ाम को बेहतर बना सकते हैं। हम जो है उसके सपोर्ट में है। पाकिस्तान हमारा जो है ये बरादर ईरान का साथ दे रहा है। तो मेरा ख्याल है कि अब वो वक्त आ गया है कि सब इस्लामिक ममालिक को मुत्तहिद होना चाहिए। अच्छा हाफिज़ साहब, आप मुझे ये बताएं कि जो खबर मिली है उसके मुताबिक जो है इसराइल के जो इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर है उस पर भी ईरान ने हमला किया, उसके बारे में आप क्या कमेंट करना चाहेंगे? जी बिल्कुल जी, इसराइल के हेडक्वार्टर पर जो हमला हुआ है पहले इसराइल ने किया था। तो अपना ईरान का जो चैनल था, न्यूज़ चैनल, उस पे हमला किया। ये बहुत ही मेरा ख्याल है कि ये ईरान के लिए बहुत ही ख़तरनाक मनाज़र थे जो इसराइल ने किया। इसराइल ने तो हदें पार कर दी हैं। अब ईरान जो है उस इसराइल पर हमला कर रहा है, उसने भी अटैक करने शुरू कर दिए हैं। अब देखना ये होगा कि ये जंग कौन जीतता है। अच्छा हाफिज़ साहब, आप मुझे ये बताएं कि जो इसराइल है उसने ज़ाहिर सी बात है कि ईरान के एक सरकारी टीवी न्यूज़ चैनल पे हमला किया है और ईरान ने भी जवाबन उनके न्यूज़ चैनल को हैक कर लिया है, और उस पे जो है उसके बारे में आप क्या कमेंट करना चाहेंगे? उसके बारे में यही कमेंट करना चाहूँगा कि ईरान ने बहुत ही अच्छी डेवलपमेंट किया है। तो ये इसराइल को अब होश आ रही है। अब अमेरिका भी चाह रहा है कि अब ईरान जो है वो मुज़ाकरात के लिए मेज़ पर आए। अच्छा हाफिज़ साहब, आप मुझे ये बताएं, एक तरफ तो इस ईरान का अमेरिका कहता है कि हम आपसे मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं,
اور دوسری طرف وہ جو آج G7 کا اجلاس ہوا ہے اس کو چھوڑ کے بلکہ اس نے جو ہے ایک ایمرجنسی اجلاس بلا لیا. اس کے بارے میں آپ کیا کمنٹ کرنا چاہیں گے؟ جی بالکل, ادھر تو اس نے غداری کی ہے, ایران کو کہتا ہے کہ مذاکرات کے لیے اب بھی ٹائم ہے کہ آپ میز پر آئیں. تو ادھر اب G7 میں جو اجلاس ہوا ہے اس نے مختصر خطاب کر کے وہ جلدی سے واپس آیا ہے اپنے امریکہ میں. تو اس نے ایک ہنگامی اجلاس بلایا ہے. اچھا حافظ صاحب, آپ مجھے یہ بتائیں, وہ ہنگامی اجلاس بلایا ہے ظاہر سی بات ہے, اس کے بعد اس نے پھر ایران کو دھمکی دیا کہ تہران کو جو ہے خالی چھوڑ دیا جائے اور وہ بہت تگڑا اٹیک کرنے کے لیے جو ہے وہ تیاری کر رہے ہیں. اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ در حقیقت یہ بات ہے کہ اس نے اپنے ایک بہت ہی بڑا, دنیا کا سب سے بڑا بحری جنگی جہاز بھیجا ہے جس میں بہت سارے جنگی طیارے ہیں اور اس میں میزائل بھی ہیں, اس میں ایٹمی صلاحیت بھی ہے. اب وہ اس نے ادھر سے مشرق وسطی والی سائڈ سے جو ہے بھیج کر اسرائیل کے اندر داخل کرنا ہے. تو کیونکہ وہ اسرائیل کو زیادہ سے زیادہ وہ امداد دے رہا ہے, تو مدد کر رہا ہے اس کی. تو جی ناظرین, آپ نے صحیح سنا, حافظ صاحب نے بتایا ہے کہ امریکہ جو ہے اس نے اسرائیل کو جو ہے بھاری ہتھیار فراہم کیا ہیں اور ایک بحری بیڑا بھی جو ہے وہ بھیج دیا ہے. اس میں ظاہر سی بات ہے بحری بیڑا کو چھوٹا تو نہیں ہوتا, اس میں بہت سارے ایئر کرافٹ بھیجے ہیں, میزائل بھیجے ہیں. اور اسرائیل یہ بھی کہتا ہے کہ ہم اکیلے ایران سے نہیں لڑ سکتے اور اس کے ساتھ جو ہے ابھی امریکہ ہے. اور ظاہر سی بات ہے امریکہ اگر اس میں کود پڑا تو بہت زیادہ ایران کا بھی نقصان ہوگا. اور اگر حافظ صاحب آپ مجھے یہ بتائیں, ابھی امریکہ تو اسرائیل کے ساتھ ہے, تو پاکستان بھی تو جو ہے ایران کے ساتھ ہے, اور ابھی جو ہے پاکستان نے کھل کر پروٹیسٹ کیوں نہیں کیا؟ پاکستان کی عوام کو تو چاہیے تھا کہ سڑکوں پہ نکل آئے. ایران کے جو ہے ظاہر سی بات ہے ایران میں ہمارے مقدس مقامات ہیں, ان کے لیے جو ہے اپنے لیے نہیں تو ان کے لیے جو ہے ظاہر سی بات ہے ہمارے جو مقدس مقامات ہیں ظاہر سی بات ہے ان کو بھی ان لوگوں نے ٹارگٹ کرنا ہے. تو اس کے لیے آپ کیا کمنٹ کرنا چاہیں گے؟ اس کے لیے یہی کہنا چاہوں گا کہ ہمارے عوام پاکستان جو ہے وہ بھرپور ٹیسٹ کرے, سڑکوں پہ نکلے اور ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے احتجاج ریکارڈ کرائے کہ یہ جلد جس طرح پاکستان ورسز انڈیا کا جو سیز فائر کروایا ہے, تو اس طرح اب ایران اور اسرائیل کے مابین بھی اسی طرح یہ سیز فائر معاہدہ کروا دینا چاہیے, جو کہ بہت ہی اچھا ہوگا. اچھا حافظ صاحب, آپ مجھے یہ بتائیں کہ ابھی جو جنگ چل رہی ہے اس میں آپ کو کیا لگتا ہے کون جیت جائے گا؟ آپ کو کیا لگتا ہے اس کے بارے میں آپ کمنٹ کریں. جی یہ تو اب صورتحال جو نظر آ رہی ہے بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ جو اسرائیل ہے وہ ایران کے نیچے دھنستا چلا جا رہا ہے, وہ ایران کے اٹیک کے نیچے آ رہا ہے, دھنستا چلا آ رہا ہے. اور ایران کے ساتھ اب چائنا بھی ساتھ ملے گا اور روس بھی ساتھ ملے گا, اور اس کے علاوہ نارتھ کوریا بھی ساتھ ملے گا. تو اس طرح جس طرح امریکہ جو ہے وہ دل کھول کر اسرائیل کی امداد کر رہا ہے, تو اب چائنا جو ہے وہ امداد کر رہا ہے اور روس بھی امداد کر رہا ہے, اور اس کے علاوہ نارتھ کوریا بھی امداد کر رہا ہے. تو انشاءاللہ تعالی یہ ایران جنگ جیت جائے گا. اچھا تو جی ناظرین, آپ نے صحیح سنا کہ آپ صاحب نے بتایا پاکستان, روس, چائنا اور جو ہے دوسرے برادر اسلامک ملک بھی جو ہیں وہ ابھی ایران کے ساتھ ہیں. اور آپ نے ایک اور خبر بھی سنی ہوگی کہ جو ہے امریکہ اور اسرائیل نے مل کے دھمکی دیا کہ ایران کے جو ہے موجودہ سپریم لیڈر ہیں, بلکہ ان کے انقلابی لیڈر بھی ہیں آیت اللہ علی خامنئی, اس کو قتل کرنے کی دھمکی دیا ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ تو میں آپ کو یہی کمنٹس دینا چاہوں گا کہ جو
حالیہ جو حملہ اٹیک کیا تھا اس ایران پر اسرائیل نے، تو اس میں بہت ساری لیڈرشپ ماری گئی تھی. تو اب یہ وہی اس واقعہ کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ ساری جو اس کی لیڈرشپ ہے وہ ہم اس کا صفایا کر دیں گے، تو تب جا کے یہ ایران سے ہم جنگ جیت سکتے ہیں، ورنہ نہیں جیت سکتے. اچھا تو جی ناظرین، آپ نے صحیح سنا کہ عابد صاحب نے بتایا کہ یہ جو لیڈرشپ ہے ایران کی، بہت ساری ظاہری گال ان کو مارا گیا ہے. اور ظاہری سی بات ہے، اگر ایک لیڈر چلا جاتا ہے تو اس کے بعد دوسرا لیڈر آتا ہے. اور ابھی یہ خبر بھی بتائی گئی ہے کہ ایران کے جو ابھی تقریباً 3 دن ہو گئے ہیں کہ نیا آرمی چیف بنا تھا، اس کو بھی شہید کر دیا گیا ہے. اور آیت اللہ علی خامنئی کے جو مشیر ہیں، ان کے دوست ہیں، ان کو بھی شہید کر دیا گیا ہے. تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اسرائیل جو ہے وہ بھی بہت افسوسناک یہ خبر ہے، اور یہ کیونکہ یہ ہمارے لیے بھی بہت تکلیف دہ اچھا تو عابد صاحب ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ ابھی کچھ لوگ جو ہیں، کوئی کہتا ہے کوئی کہ تفرقوں کی باتیں کرتے ہیں، فرقہ واریت کی باتیں کرتے ہیں. کیا یہ فرقہ واریت کی باتیں کرنے کا ٹائم ہے ابھی؟ نہیں، یہ تو اب مل کر یہ اتحاد کا ٹائم ہے، اور مل کر جو ہے ایران کا دفاع کرنے کا ٹائم ہے، اور ایران کو بچانے کا ٹائم ہے. تو اس میں غداری نہ کی جائے، بلکہ اس پہ جو ہے ایران کے لیے تمام تر جو ایران کے عوام ہیں وہ مل کر ایران کا دفاع کریں. تو جی ناظرین، آپ نے صحیح سنا، اور ایسی مزید اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور مزید بہترین اور اچھی سی ویڈیو آپ کے لیے ہم لے کے آئیں گے. اللہ حافظ.